دفتر خارجہ نے بلوچستان میں امریکی ڈرون حملے کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے رپورٹ تیار کر لی ہے۔ رپورٹ میں ڈرون حملے کے بعد پاک امریکہ تعلقات میں پیدا ہونے والی پیچیدگیوں کا جائزہ لیا گیا ہے۔ وزیراعظم کے معاملے خصوصی برائے امور خارجہ نواز شریف کی وطن واپسی پر انہیں معاملے پر تفصیلی بریفنگ دیں گے۔ دفتر خارجہ کی رپورٹ میں قومی سلامتی کے اجلاس میں بھی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ اس بارے میں آپ کو بتائیں کہ بلوچستان میں امریکی ڈرون حملہ ہوا ہے، جس پر اب یہ تمام تر صورتحال پر غور کیا جا رہا ہے۔ رپورٹ بھی مرتب کر لی گئی۔ اثرات کا جائزہ لینے کے لیے جو رپورٹ تیار کی گئی ہے، اس میں پاک امریکہ تعلقات میں پیچیدگیوں کا جائزہ لیا گیا ہے۔